علینا یہ الیکشن اسی دن ہوں گے جو دن متعین ہو چکی ہے. گورنر واپس نہیں لے سکتا تاریخ جو اس نے دے دیا گورنر کے پی کے نے. ہر ایک اس حکم کو مانے گا جو سپریم کورٹ کا حکم ہے, ہر ایک مانے گا, سپہ سالار بھی مانے گا اور دفتری بھیجے گا, یہ انٹیریئر منسٹری بھی مانے گی, رینجر بھیجے گی, پولیس بھی ساری آن سیکیورٹی ہوگی اور یہ الیکشن ہوگا. پیسے بھی دے گا دار, جو نہیں دے گا وہ توہین عدالت کر رہا ہوگا. اور اگر اس کا کوئی آلٹرنیٹو ہے پنجاب اور سندھ کی الیکشن کا تو وہ مارشل لا ہے, مارشل لا لگے گا. پھر یہ سپریم کورٹ نے لکھ دیا ہے, جو سپریم کورٹ نے لکھا ہے اس سے من او ان درآمد ہوگا. دنیا کوئی نہیں مانتی, پھر کسی آئی ایم ایف نے نہیں لگنا, اس لیے یہ مارشل لا لگ نہیں سکتا. اور الیکشن ہوں گے وہی اور ویسے ہی جو سپریم کورٹ نے آرڈر کر دیا.